ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ڈوکری میں خبر دیندا ہلوں تا تواں سعودی عرب میں پڑھی آیا آیو لاڑکانے چانڈ کا میڈیکل یونیورسٹی دی انتظامیہ موہن جو دڑو واسی بن بینرن کے انٹری ٹیسٹ پاس کرن باوجود داخلہ دین کا انکار بنل ہے احتجاج کندڑ ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کرے 18 فروری تے طلب کیو ویو ہے لاڑکانے جے چانڈ کا میڈیکل کالج دی انتظامیہ موہن جو دڑے واسی بن بینرن کے ٹیسٹ پاس کرن باوجود داخلہ دین کا انکار بنل ہے انہن احتجاج کندے داخلہ دین جو مطالبہ کرے جڑے تے ہن معاملے جی ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کرائی وئی ہے ہائی کورٹ دھر بنلن کے 18 فروری تے طلب کرے وتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com